ہوگئے تمہارے سامنے آئے ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا وما اصابکم من مصیبہ فبما کسبت ایدیکم, جو تمہارے اوپر مصیبت آتی ہے وہ تمہاری اپنی کرتوتوں کی وجہ سے آتی ہے. بیماری آئی تمہارے پرہیز نہ کرنے کی وجہ سے آئی, بیماری آئی تمہارا زیادہ کھا لینے کی وجہ سے آئی, بیماری آئی تمہارا نامناسب غذا لینے کی وجہ سے آئی, بیماری آئی وقت پہ سوئے نہیں, وقت پہ اٹھے نہیں, تم نے کسی سے زیادتی کی, بیماری تمہاری بدعمالیوں کی سزا ہے. مصیبت کا آنا, تکلیف کا آنا تمہاری بدعمالیوں کی سزا ہے. اور منحوسہ یہ خاندان کی خاتون ہے. تو یہ دوسرے کے اوپر مڑ کے اپنی کوتاہی, اپنی غلطی دوسرے کے اوپر لگا دی اور اس کو منحوس قرار دے دیا. اگر کسی کا کام تمہیں دیکھ کر کے اچھا نہ ہو تو پھر تم بھی منحوس قرار پائے نا. اگر آج تم کسی کی بہن کو, کسی کی بیٹی کو منحوس قرار دیا ہے اور خاندان کے اندر اس کو منحوس مشہور کر دیا ہے, تو اگر کوئی یہ مشق تمہاری ماں پہ کرے, تمہاری بہن کو منحوس قرار دے دے, تمہاری بیٹی کو منحوس قرار دے دے, تو تمہارے دل پہ کیا گزرے گی؟ یہ کتنا ظلم ہے, کتنی بڑی زیادتی ہے کہ از خود کسی کو منحوس قرار دے دیا. کوئی منحوس نہیں ہے, کوئی لمحہ منحوس نہیں ہے, کوئی شخص منحوس نہیں ہے, کوئی وقت منحوس نہیں ہے, کوئی گھڑی منحوس نہیں ہے. مصیبت کا آنا, تکلیف کا آنا تمہاری بدعمالیوں کی سزا ہے. لیکن قرآن نے کیا خوب بات فرمائی, وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ. ابھی تو بہت ساری باتیں ہم معافی کر دیتے ہیں. تم نے کوئی گناہ کیا پھر تمہارے ہاتھ اٹھ گئے, ہم نے معاف کر دیا. تم نے کوئی گناہ کیا, تم نے صدقہ کیا, ہم نے معاف کر دیا. تم نے کوئی گناہ کیا, تم نے سجدہ کیا, ہم نے معاف کر دیا. تم نے گناہ کیا, تم نے وضو کیا, ہم نے سارے گناہ جھاڑ دیے. تو کچھ اعمال ایسے ہیں کہ جن کی سزا بھگتنی پڑتی ہے لازمی, لیکن زیادہ عمل ایسے ہیں اللہ فرماتا ہم زیادہ یوں ہی معاف کر دیتے. اور اگر ہم سارے معاف نہ کرے تم چل ہی نہ سکو, زندگی تمہاری گزرے ہی نہ, اتنی مصیبتیں تمہارے اوپر ٹوٹ پڑیں. لیکن تم وہ منحوسا کو قرار دے کے اپنے اوپر سے ٹال رہے ہو, فلاں منحوسا اس لیے یہ سب کچھ ہو رہا ہے, فلاں نے تعویذ ڈال دی اس لیے سب کچھ ہو رہا ہے, بلی راستہ کاٹ کی تھی یہ مصیبتیں ساری اس لیے آئی ہیں. یہ تمہارے اندر کے عیب ہیں جو مجسم ہو کے تمہارے سامنے آئے.